व्यूअर्स अ वेरी वार्म वेलकम टू दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है और पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशाइंद बात है, करप्शन में नुमाया कमी का परसेप्शन सामने आ रहा है और पाकिस्तान शफाफियत के एतबार से साख का पहला मुल्क बन गया है करप्शन में कमी के हिसाब से, और भारत और बांग्लादेश से भी बेहतर है पाकिस्तान की पोजीशन इस वक्त। बात करेंगे सीएम पंजाब हमारे साथ हैं, इनसे सोसाइटी के अंदर करप्शन जो है उसमें तो कोई नुमाया कमी देखने में नहीं आ रही, तो इस एनालिसिस को किस तरह देखा जाए। शहबाज शरीफ साहब बहुत बहुत वेलकम जनाब, आपको मेरी आवाज आ रही है? शहबाज शरीफ साहब हमारे साथ होंगे। व्यूअर्स अभी थोड़ी देर में आप बाकी पैनल की तारीफ। साजिद अहमद साहब एमक्यूएम से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तलाल चौधरी साहब मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, लतीफ खोर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और मुराद सईद साहब। साजिद साहब किस तरह देखते हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को? बिस्मिल्लाह। सबसे पहले आपके प्रोग्राम में मौजूद तमाम हाज़िरीन को अस्सलाम वालेकुम। देखिए, ट्रांसपेरेंसी की जो रिपोर्ट आई है आज नज़र पड़ी है मेरी भी इस पर, बहुत खुशाइन अच्छी बात है, लेकिन मेरे ख्याल में अगर आप अपर लेवल से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों के अंदर देखें और ग्राउंड पर चले जाएँ तो करप्शन का बोलबाला है। करप्शन हर सतह पर है, करप्शन हर डिपार्टमेंट के अंदर है। मेरे ख्याल में अगर आप PIA को देख लें, तबाह होकर रह गया है। आप पुलिस के इदारे में चले जाएं, आप एजुकेशन हेल्थ के सेक्टर में चले जाएं, मेरे ख्याल में करप्शन की बड़ी बड़ी कहानियां खुलती हैं यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर। ये सर्वे आया, हमें नहीं पता, मुझे नहीं पता इस सर्वे की बुनियाद क्या है। शहबाज शरीफ साहब आपको मेरी आवाज आ रही है जनाब? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, क्या हाल है जी? बिल्कुल फाइन। शहबाज शरीफ साहब, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, बड़ी अच्छी बात है, पाकिस्तान में जो है करप्शन में नुमाया कमी हुई है। आप समझते हैं कि ये रिपोर्ट रिफ्लेक्ट कर रही है पाकिस्तान की सोसाइटी को, जिसमें अभी भी बाय लार्ज हम देखते हैं कि करप्शन के एलिमेंट्स मौजूद हैं? शहबाज शरीफ साहब, कोई शक नहीं, इसका मतलब ये तो नहीं कि करप्शन पाकिस्तान में खत्म हो गई। ये तो आप इसको इस तरह बात करना भी मुनासिब नहीं होगा। करप्शन तो अब जो नॉर्वे जो है वो दुनिया के जो कम तरीन करप्शन के मुल्कों में शायद सफ़े अव्वल में है, लेकिन वहां पर भी इक्का दुक्का केसेस होते होंगे। पाकिस्तान में तो बदकिस्मती से पिछले कई दिहाइयों से यहाँ पे करप्शन का राज रहा है, लेकिन जो अहम बात यह है कि ये जो इंटरनेशनल सर्वे आया है जो कि बर्लिन ने जारी किया, हर साल जारी करते हैं, उसमें जो खुश आइन बात यह है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की सरबराही में ये तीसरा साल है कि ये जो इंटरनेशनल इदारा है, इंटरनेशनल जो इनका दफ्तर बर्लिन में है, उनकी जो रिपोर्ट में तीसरा साल है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह करप्शन के हवाले से उन ममालिक में अब शुमार हो रहा है जहां पर करप्शन बतदरीज कम हो रही है। ये है बड़ी इंपॉर्टेंट बात। और इट्स लाइक अ बिग टाइटैनिक शिप कि अगर आप जहाज को जब मोड़ते हैं तो उसको वक्त लगता है मुड़ते हुए, तो हम जहाज का रुख मोड़ रहा है और उस तरफ अब जाना शुरू हो रहा है जिससे कि पाकिस्तान की इज्जत वकार में इजाफा होगा, जिसमें वसाइल जो है उनमें बचत होगी, करप्शन में कमी होगी और वो वसाइल इस मुल्क के गरीब आवाम के लिए इस्तेमाल होंगे। ये है असल बात। और दूसरी बात यह है कि पूरे इस खिते में साख ममालिक जो हैं, पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसमें इस ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में ये साबित हुआ है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस सफर की तरफ आगे बढ़ा है। बाकी तमाम ममालिक या तो स्टेगनेंट है या वो उनके यहाँ करप्शन जो है उसमें इजाफा हुआ है। हिंदुस्तान जो है वो स्टेगनेंट है। पाकिस्तान को 3 नंबर पाकिस्तान आगे बढ़ा है। पिछले साल पाकिस्तान 100 में से 29 मार्क्स थे, इस साल 30 मार्क्स है। इस तरह बांग्लादेश वो स्टेगनेंट है, ईरान स्टेगनेंट है, श्रीलंका में शायद वहां पर मंत्री है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो कि इस पूरे खिते में जिसको अल्लाह ताला के फजल करम से ये इज्जत मिली कि हमने करप्शन में कमी की। अच्छा शहबाज शरीफ साहब, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। इसमें आप क्रेडिट जो है चारों सूबों को देंगे, मतलब सिंध और खैबर पख्तूनख्वा को भी जहां आपकी गवर्नमेंट नहीं है, या आप समझते हैं कि एट लार्ज वफाकी हुकूमत पंजाब और बलोचिस्तान तक महदूद है जो करप्शन में नुमाया कमी हुई जिस तरह आप बता रहे हैं? देखिए
یہ عزت ملی ہے پاکستان کو. جی آپ بھی اور میں بھی بطور پاکستانی وی فیل ٹوڈے پراؤڈ پاکستانی کہ بھائی ہماری انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی جو ہے اس نے یہ مارکس دیے ہیں, تو عزت ہماری بڑی ہے, وقار بڑا ہے پوری دنیا میں, اور ہمارے ملک کے اندر اس سوچ کو, اس کلچر کو فروغ ملے گا. تو میں پاکستانی کی بات کروں گا. البتہ آپ جب صوبوں کی بات کرتے ہیں تو میں اپنے صوبے کی بات کر سکتا ہوں کہ وزیر اعظم نواز شریف ہماری پارٹی کے لیڈر ہیں, اور ان کی اس ویژن کے تحت ہم نے پنجاب کے اندر ان کی لیڈرشپ میں بے پناہ ایفرٹس کیے ہیں کرپشن کو کم کرنے کے حوالے سے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. جی جی کہ ابھی جو گیس بیسڈ پاور پلانٹس جو لگائے جا رہے ہیں, جس میں وفاقی حکومت بھی لگا رہی ہے اور پنجاب حکومت مل کے 112 ارب روپے ہم نے نیٹ پاکستان کے خزانے کے بچائے ہیں. اور دیکھیں, میں جب کہا کرتا تھا کہ لوگوں 112 ارب بچے, تو آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ کیا باتیں کر رہا ہے, یہ تو پاکستان میں کبھی ایسا پہلے نہیں ہوا. 112 ارب تو دور کی بات ہے, 112 روپے نہیں کبھی کسی حکومت نے بچائے. تو آج کامران صاحب, یہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا جو سروے آیا, جو بڑا مستند سروے ہے, یہ کو پاکستان کا نہیں ہے کہ انٹرنیشنل ادارے نے کیا, جن کے ساتھ 12 اور ادارے ساتھ انپٹ دیتے ہیں. ورلڈ بینک انپٹ دیتا ہے, دوسرے ادارے انپٹ دیتے ہیں, اکانومسٹ انپٹ دیتے ہیں, اب جا کر یہ وہ CPI بنتا ہے. تو وہ انڈورسمنٹ ہے ان تمام ہمارے وزیر اعظم کے جو بیانات ہیں, میرے جو بیانات ہیں, اس کی انڈورسمنٹ, اس کی تائید ہے بالکل. شہباز شریف صاحب, میں نے آپ سے بات تو, لیکن یہ لمبا سفر ہے اور اس کی طرف اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, تو یہ بڑے خوش آئند مجھے آپ سے بس فیو منٹس اور چاہیے. بالکل سر, آپ کی بات جو ہے بڑی پاکستان کے فخر کی بات ہے, اس میں آپ کی کنٹریبیوشن بھی ہے, باقی صوبوں کی بھی ہے, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لوگ مجھ سے سوال یہ کر رہے ہیں بیسیکلی کہ آپ کو پنجاب کے وزیر اعلیٰ, آپ سے اگر میں لبرٹی لے کے ایک سوال سے لا اینڈ آرڈر کے اوپر کر لوں, اگر آپ نہ جواب دینا چاہیں, آپ کا بالکل پریروگیٹو ہے, لیکن کیونکہ آپ CM پنجاب ہیں, مجھے آپ سے لوگوں کے مجھے سوال آ رہے ہیں کہ آپ سے میں پوچھ لوں ایک دو سوالات. سر, لاسٹ ٹائم جب آپ کا اور میرا ایک ملاقات ہوئی تھی UAT میں اسٹوڈنٹس کے سامنے, آپ نے یہ کہا تھا, بربلا اعتراف کیا تھا کہ آپ پولیس کو ریفارم نہیں کر سکے. آج اس واقعے کو بھی گزرے ہوئے اس ملاقات کو 3-4 سال ہو گئے. آج آپ سمجھتے ہیں آپ پولیس کو ریفارم کر سکیں؟ آج آپ سمجھتے ہیں کہ شہباز صاحب سے میں اپنا سوال کمپلیٹ کر لوں سر. آج کا یہ موضوع تو نہیں ہے, جی آج کا موضوع تو نہیں ہے, لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں اعتماد کے ساتھ کہ ہم اس طرف آگے بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ, اور میں اس بارے میں کسی موقع پر جلد آپ سے انشاءاللہ گفتگو کروں گا. ضرور, بہت شکریہ شہباز شریف صاحب, بہت شکریہ. سوال تھا یہ پنجاب کی, اس کے حوالے سے ضرور سوال کریں گے, کیونکہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ انہوں نے کہا ہے کہ میرے صوبے میں کرپشن جو ہے وہ زیادہ کنٹریبیوشن ہے, باقی صوبوں کی بھی ہے, بڑے پازیٹیو نوٹ پر انہوں نے بات کی. لیکن یہ بے تحاشا سوالات ہیں, اگر موقع ملتا تو میں شہباز شریف صاحب سے یہ سوال بھی ضرور پوچھتا کہ یہ جو سکول بند کیے گئے ہیں پنجاب میں خاص طور پر, یہ ویدر کی وجہ سے کیے گئے یا ٹیررزم کے حوالے سے کیے گئے؟ اور یہ سوال بھی کرنا بنتا تھا, شہباز شریف صاحب سے پوچھنا چاہیے تھا اگر وہ وقت دیتے یا وہ اس کا جواب دینا چاہتے, کہ یہ جو ایپیکس کمیٹی ہے پروونشل, اس کے اندر کیا واقعتاً ڈفرنس آف اوپینین پایا جا رہا ہے سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ کے درمیان, کہ اگر یہاں پہ آپریشن کیا جائے گا تو پولیس تو ایلیٹ پولیس فورس کمانڈوز کریں گے یا اسٹیبلشمنٹ رینجرز کرے گی؟ بہرحال کسی اور موقع پہ انہوں نے کہا تو بات ضرور کریں گے. دوبارہ اپنے پینلز کی طرف آتا ہوں. ساجد صاحب, بہت وارم ویلکم آپ کو دو پھر. طلال چودھری صاحب, لطیف کھوسا صاحب اور ہمارے ساتھ مراد سعید صاحب بھی موجود ہیں. کھوسا صاحب, کرپشن میں کمی ہوئی ہے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے مشرف دور سے آپ کے دور سے اس دور میں کرپشن میں کمی کا پرسیپشن ہے. 112 ارب روپیہ بچایا ہے شہباز شریف صاحب نے, تو اس کو تو آپ مانیں, یہ تو ایک انٹرنیشنل رپورٹ ہے, اس پہ آپ کوئی اعتراض تو کوئی نہیں ہوگا نا, اپریشیٹ کرنا چاہیے ہمیں. دیکھیے, پاکستان کا کوئی فرد, کوئی شخص, ایک شخص بھی جو عام ہے, ریڈی میں ہے, محنت کش ہے, کسان ہے, مزدور ہے, دہقان ہے, کوئی لٹیگنٹ, ایک شخص بھی اگر یہ کہہ دے کہ پاکستان میں کرپشن کا کوئی کمی آئی ہے یا کوئی ہم ختم کرنے جا رہے ہیں یا ہمارا کوئی کرپشن کو پکڑنے کا نظام مؤثر ہے یا ہمارا قانون اتنا افیکٹو ہے کہ ہم بڑے آدمی کو, وائٹ کالرڈ کرائم کو ہم جو
माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े ओहदे और हुक्मरान बैठे हुए हैं, उनका हम मुहासबा कर सकते हैं। अरे बाबा, एक शख्स भी इस बात को मानने को तैयार है? ठीक है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है कि 3 दर्जे हम जो है पहले से कम आ गए, नीचे आ गए हैं, लेकिन मुझे बताइए ये फिगरेटिव जगलरी के तो माशाल्लाह माहिर हैं हमारी जो ये मौजूदा हुक्मरान है। ये इतने, ये 112 अरब का कर दिया है जो गैस पर बता रहे हैं। अरे बाबा, अगर आप एक चीज की, जिस तरह इन्होंने हमारे साथ तेल का किया है कि जी हम इतना, इंटरनेशनल मार्केट में सबसे कम तर इस वक्त तेल की कीमत है, लेकिन क्या उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट अवाम को हुआ है? किसी चीज पर जो है महंगाई कम हुई है या किसी चीज पर अवाम को कोई सहूलत हुई है? तो देखिए, ये एक लॉ तो ये बना नहीं सकते हैं कि एंटी करप्शन का, कि किसी तरीके से एक ऐसा मैकेनिज्म किया जाए जिसमें ऊपर वाले से भी लेकर नीचे वाले तक का मुहासबा बराबरी की बुनियाद पर हो। अगर आपने सेलेक्टिव जस्टिस करनी है तो फिर और बात है, लेकिन अगर आपने हुक्मरानों को भी मुहासबा जो है उस दायरे नेट में लाना है और ये पूछना है कि आपकी इतनी जायदादें, इतनी फैबुलस वेल्थ आपकी जो है कमेंस रेट है, आपकी आमदनी के मुताबिकत करती है या नहीं? बात तो बड़ी अच्छी कर रहे हैं। किसी एक ब्यूरोक्रेट का ले लें, बिल्कुल जबरदस्त, लेकिन आप अपने दौर में बाहर सारों के पढ़ते हैं, आप अपने दौर में ऐसी कोई लेजिस्लेशन वैसे नहीं कर सके। बात तो आप बड़ी अच्छी कर रहे हो, ठीक कर रहे हैं आप एंटी करप्शन पे कोई ऐसी, और बल्कि सर एक मिनट सर, आपने तो ये कोशिश की कि जब कोर्ट ने ये कहा अजहर खान केस के ऊपर जो है वो इदारों को लगाया जाए, FIA वगैरह को, आपने कहा जी रिकंसिलिएशन चल रही है, हम इनके पास नहीं जाएंगे चाहे कोर्ट का भी ऑर्डर क्यों ना हो। तो आपने तो कोर्ट को भी कॉम्प्रोमाइज किया, लॉ को भी कॉम्प्रोमाइज किया जब आपका दौर था, ठीक है ना सर? ये बात सही है ना खोसा साहब? देखिए, अगर नहीं, देखें, ऐसी बात नहीं है। अगर हमने कंटेम्प्ट यानी वो खत ना लिखा तो हमारे तो वजीर आजम को घर भेज दिया सुप्रीम कोर्ट ने, तो क्या ये इम्प्लीमेंट करना तो सुप्रीम कोर्ट का, अदालत का अपना काम होता है। आपने अजहर खान केस को इम्प्लीमेंट भी नहीं किया और खत को भी इम्प्लीमेंट नहीं किया। चलो मैं आगे चलता हूं। मुराद सईद साहब, 3 डिग्री कम हुआ है नवाज शरीफ साहब की क़यादत में पाकिस्तान, इससे तो डिसएग्रीमेंट नहीं होना चाहिए ना? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट जो है वो ना रायवंड में है ना वो पाकिस्तान किसी और सूबे के अंदर है, इंटरनेशनल रिपोर्ट है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कामरान भाई, देखिए कि 1 दर्जा बेहतरी का मतलब है कि 100 में से 1 रुपए की करप्शन खत्म। 9 दर्जे लेट मी करेक्टेड, 9 दर्जे बेहतर हुआ है। ये 29 नहीं 21 से 30 पे नहीं गए हम 29 से 30 पे गए हैं। 2014 का मतलब होता है करप्ट तरीन। मैं आ रहा हूं, मैं पढ़ चुका हूं जी। 29 से 30 पे आ गए हैं और इसका मतलब यह है कि जो 100 रुपए की करप्शन होती थी आज भी 99 की हो रही है, 1 रुपए की करप्शन खत्म हो गई है। अब दूसरी बात, इस रिपोर्ट में बिल्कुल ये नहीं कहा गया कि आया खैबर पुख्तनख्वा में करप्शन का खात्मा हो गया है तो इससे ये रिपोर्ट अच्छी आ गई है पाकिस्तान की। पंजाब में करप्शन में इजाफा हुआ है तो इससे थोड़ी बेहतरी आई है, ये क्लियर नहीं है। इस रिपोर्ट में वाज़ेह नहीं किया गया कि आया कौन सी सूबे की, जो क्योंकि मुराद साहब एक बात बताएं, अभी 3.5 साल हो गए नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को और शहबाज शरीफ साहब की पंजाब में, कोई मेगा करप्शन केस आप लाए सामने जिस तरह पिछली हुकूमतों के ऊपर आते रहते हैं, आप लाए? कोई ज़हन में है आपके? जी बिल्कुल। अब मैं कहता हूं, नंदीपुर शुरू होता है 22 बिलियन से पहुंच गया 82 बिलियन पे। वो कहते हैं गवर्नमेंट की भी लेगेसी है, गया क्यों पहुंच गया? नहीं सुने वो पिछली हुकूमत की है, लेकिन इन्होंने क्या किया वहां पे आपको याद होगा कि ये जब इनॉग्रेशन कर रहे थे वहां पे चले गए, उस पे पैसा खर्च हुआ, ये सारी चीजें उसमें शामिल होती है। दूसरी बात, क्या ये जो मेट्रो बना है, और मैं एक और मिसाल देता हूं, पेशावर का फ्लाईओवर हमने बना दिया, हमारा पूरा फ्लाईओवर जो है वो 1.7 बिलियन पे बन गया। लाहौर के अंदर एक फ्लाईओवर की जो 1 किलोमीटर है वो कितने का बनता है? 2.5 बिलियन से 3.5 बिलियन तक। तो ये किस तरह मुमकिन है कि यार लेबर रेट की फर्क होते हैं ना, फ्लाईओवर आपने पूरा सूबों के आपस में नहीं, इतना जगह पे महंगा होता है, किसी जगह लेबर सस्ता होता है। कामरान साहब आप भी इधर ही हो, हम भी इधर ही है। कितना बड़ा फर्क हो सकता है पाकिस्तान? क्या लंदन की लेबर के रेट हम लगा रहे हैं यहाँ पे लाहौर के अंदर? क्या लाहौर के अंदर लेबर जो है उनको लंदन में जितना मुआवजा मिलता है उतना मिलता है? अब आगे आते हैं, अभी शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे थे कि फखर की बात है कि हमने इतना पैसा बचा लिया। कामरान साहब, मुझे इस बात की समझ ही नहीं आती। प्राइम मिनिस्टर साहब खड़े होकर कहते हैं कि हमने इतना PC1 तैयार हुआ था, हमने कम करके यहां पे लेके आए। अगर इनकी कीमत 7 रुपए है तो वो 7 रुपए ही होगी। अगर किसी ने 12 रुपए उसकी कीमत लगाई है तो उनको पकड़ो कि उन्होंने 12 रुपए क्यों लगाई है। बात ये होनी चाहिए, पता नहीं कि कोई अफलातून और
अरस्तु बन के, अफलातून और अरस्तु बन के हम लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। इस तरह लोग बेवकूफ नहीं बनेंगे। आप नहीं चाहते हैं क्या मेट्रो के अंदर आपको करप्शन नजर नहीं आ रही? क्या भाई दिखाएंगे तो नजर आएगी ना, कोई सबूत लाएं उसके सामने। बिल्कुल ठीक है, हो सकता हो जी। अच्छा एक और चीज, अच्छा एक बात में एक जुमले में मैं बता देता हूं, जब 12 केसेस जो सुप्रीम कोर्ट में जाने थे उसमें शहबाज शरीफ का नाम था, उसमें नवाज शरीफ का नाम था, तो हमने इदारों के ऊपर क्यों उंगलियां उठाई? हमने उसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस क्यों कर दी? क्योंकि जब आप केसेस जमा करोगे, इदारों को आजाद बनाओगे, खुद मुख्तार बनाओगे, तो तब साबित होंगे ना। बिल्कुल ठीक है जी। तलाल चौधरी साहब, आपने खोसा साहब की बात भी सुन ली, मुराद सईद साहब की भी सुन ली, कुछ कहना चाहेंगे आप पे? आप करप्शन के केसेस भी सुना दिए उन्होंने, रोड का रेट भी बता दिया, फ्लाईओवर वहां सस्ता बन रहा है, आप महंगा बना रहे हैं, और अल-अमान अल-हफीज पता नहीं ऑरेंज ट्रेन में आप क्या करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामरान साहब, सबसे पहले तो बात यह है कि ये पाकिस्तान की इज्जत बड़ी है, पाकिस्तान का वकार बड़ा है, पाकिस्तान की परसेप्शन बड़ी है। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसी पाकिस्तान का हिस्सा है, इसमें पीटीआई भी इसी का हिस्सा है, इसमें बाकी जमातें भी इसी का हिस्सा है। कम अज कम जहां पाकिस्तान का वकार बुलंद हो, जहां पाकिस्तान की इज्जत में इजाफा हो, वहां तो कम अज कम हम अपना दिल बड़ा करके पाकिस्तान की इज्जत की खातिर। हम तो दिल बड़ा कर रहे हैं यार, आप किसकी बात कर रहे हैं? मैं तो दिल बड़ा करके प्रोग्राम कर रहा हूं। मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं तो नाम लिया कर रहे हैं यार, की बात कर रहा हूं जिन्होंने अभी रिस्पॉन्ड किया। मैंने लिया नाम। मैं अब देखिए ना, बात यह है कि मियां नवाज शरीफ और पीएमएलएन की दुश्मनी में हम पाकिस्तान दुश्मनी ना करें। आज अगर रेटिंग बेहतर हुई है तो पूरी दुनिया का इन्वेस्टर, पूरी दुनिया का कारोबार करने वाला, पूरी दुनिया के बड़े इदारे, वो वर्ल्ड बैंक हो, वो एशियन डेवलपमेंट हो, वो कोई हो, वो सबसे पहले ये परसेप्शन देखते हैं कि क्या है ये इंडेक्स, क्या है इस मुल्क में, क्या हालात है। तलाल भाई बात बताएं, आप हो सकता है आपकी इसलिए भी कम हुई, कराची में जो आपने सक्सेसफुल ऑपरेशन किया है, ताजरों का वो भी बढ़ा है, और लगता है कि बिजनेस के वो इंसेंटिव्स नजर आए। मैं ऑपरेशन का भी कोई असर हो, क्या कहते हैं आप? देखिए मेरी बात सुने, इसमें मैं समझता हूं पाकिस्तान के हर अदारे का, अदलिया समेत सबका रोल है, और इसमें यकीनन ऊपर के लेवल पर वो स्कैंडल्स देखने में नहीं मिले। नहीं तो यहां तो पाकिस्तान मशहूर था कि हाजियों की जेबें कट जाती हैं, NICL, कभी फलानी चीज बिक गई, कभी फलानी में फ्रॉड। और इस्लामाबाद में एक मंडी खुली हुई थी पिछले 2 अदवार में, जो कुछ करवाना है, NOC हो, कोई फाइल हो, कोई चीज हो, उसका हर एक का रेट था। लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है ऊपर के लेवल पर ये मामलात कम हुए। हाँ, बहुत काम करना बाकी है, लेकिन मेरी एक गुजारिश है कि ये इन तमाम जमातों को चाहिए कि इस हमारी दुश्मनी में, यानी PMLN की दुश्मनी में, पाकिस्तान से दुश्मनी ना करें। पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ है तो इनका भी साथ हुआ है। मान लें कि मियां नवाज शरीफ ने काम किया है, वो इकोनॉमी हो, वो एनर्जी हो। जी भाई बोल रहे एक पॉइंट, उसके बाद साजिद साहब को जाना मैं। जी मुराद सईद साहब, एक जुमला इसमें ये क्लियर नहीं है। मैं कह रहा हूं कि खैबर पख्तूनख्वा में अगर करप्शन का खात्मा हुआ है तो हो सकता है बिल्कुल ठीक है, ऐसा करते हैं, बर्लिन वालों से राब्ता करते हैं। करप्शन आज भी हो रही है भाईजान, मैं ये कह रहा हूँ मुराद भाई यार, जर्मनी वालों से राब्ता करते हैं, सूबों की भी रिपोर्ट मंगवा लेते हैं जी। मैंने कहा खैबर, बिल्कुल मैं कह रहा हूं कि वो तो आएगी रिपोर्ट, लेकिन 100 में से 1 रुपए की करप्शन। मेरी तो पूरी कोशिश है आप सबकी तसल्ली करा के भेजूं यहां से, आज नहीं तो कल नहीं तो परसों। बिल्कुल ठीक है। साजिद साहब ये बता दीजिए कि देखें ये बड़े अच्छे से काम हो रहे हैं। देखें करप्शन सिर्फ पैसों के हिसाब से नहीं होती, करप्शन ये भी है कि जजेस नहीं बिकना बंद हो जाए, पुलिस बिकना बंद हो जाए, सिक्योरिटी फोर्सेस बगैर किसी प्रेशर के, बगैर किसी एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन के अपना ऑपरेशन करें। आप ये क्रेडिट दे दें कि कराची में जो ऑपरेशन हुआ है, जिसमें मजिस्ट्रेट जजेस भी अब सजाएं भी सुना रहे हैं, रिमांड्स भी ले रहे हैं, उन पर प्रेशर भी नहीं है, अगर कोई लंदन में भी कत्ल हुआ है उसकी भी यहाँ पे केस चल रहे हैं, ट्रांसपेरेंट काम हो रहा है, कराची का ऑपरेशन ट्रांसपेरेंट हो रहा है, पुलिस जो है वो भी यकजहती के साथ लगी हुई है। तो करप्शन के अंदर ये भी कंट्रीब्यूशन है कराची का ऑपरेशन। मेरे ख्याल में आप जो बात कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान के हवाले से, अभी गुज़श्ता दिनों आपने सुप्रीम कोर्ट की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया गुड गवर्नेंस के हवाले से बात की गई थी कि पाकिस्तान में कभी गुड गवर्नेंस नहीं है। तो जब पूरे पाकिस्तान के अंदर गुड गवर्नेंस नहीं है, क्रिटिकल कंडीशन है, तो फिर मेरे ख्याल में आप इसको करप्शन से जोड़ रहे हैं कि करप्शन की एक वजह ये भी है कि जजेस आज़ाद हैं, केसेस चल रहे हैं। बिल्कुल, अच्छा बिल्कुल इस तरह देखिए, डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस की आपने बात की, मेरे ख्याल में उस केस का यहाँ चलना तो समझ से बाहर है। हम ये समझते हैं कि चौधरी निसार साहब
میرے خیال میں یہ عصبیت اور تعصب کا مظاہرہ کر رہے ہیں. وہ کیس وہاں رجسٹرڈ ہے, وہاں چلنا چاہیے اس کو باقاعدہ طور پر. عصبیت اور تعصب کی بات آپ نے پلانر کی بات کی ہے. جی ہاں, آپ نے پلانر کی بات کی ہے. ابھی جو لوگ پکڑے گئے ہیں اس کے اندر اریسٹ ہوئے ہیں, ان میں سے ایک خالد شمیم کی وائف کا آپ نے اسٹیٹمنٹ دیکھ لیا کہ میرا شوہر ان چیزوں کے اندر انوالو نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا دیکھیں آپ خالد شمیم کا اسٹیٹمنٹ کس وقت آیا, اس ٹیسٹ ٹائم کو دیکھیں آپ. خالد شمیم کا اسٹیٹمنٹ اس وقت آیا ہے کہ جب اپنا یہ بم بلاسٹ ہوا ہے اپنا 410 یونیورسٹی کے اندر. اس وقت اتنا ہاٹ ایشو پورا پاکستان کے اندر چل رہا تھا کہ معصوم بچے, معصوم طالبان جو بچے مارے گئے, اس حوالے سے ایک بہت زیادہ ایشو چل رہا تھا. اس وقت آپ یہ کیس لے کے آ گئے, آپ نے خالد شمیم کے تھوڑا دیر اس کے بعد بلدیاتی الیکشن ہو رہے تھے. بلدیاتی الیکشن ایک دن پہلے تھے, اس سے ایک دن پہلے قائد طارق الطاف بھائی کی FIR کاٹ دی گئی. تو یہ سب بدنیتی ہے. میرے خیال میں بدنیتی نہیں ہونی چاہیے, بدنیتی نیت صاف رکھنی چاہیے. میرے خیال میں مولانا عبدالعزیز کو بھی ان کو گرفتار کرنا چاہیے, ان کو ان لوگوں کو بھی گرفتار کرنا چاہیے جنہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا. میرے خیال میں ان کو کراچی کے اوپر کہ اب تک آخری کرمنل ختم نہیں کر دیں گے, یہ بھی تو بڑی اچھی بات ہے. ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں بالکل. دیکھیں ہم نے اس آپریشن کو بھی سپورٹ کیا ہے. ہم نے اس آپریشن کی لاسٹ جو FIR کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں آپ, قاتل پکڑے جائیں گے عمران فاروق صاحب. ایم کیو ایم نے اس آپریشن کی لاسٹ میں حمایت کی. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ اداروں نے ہمیں یقین دلایا تھا, پھر نواز شریف صاحب, اسحاق ڈار صاحب نے باقاعدہ فون کر کے یہ یقین دلایا تھا کہ جیٹ بلیک دہشت گردوں کے خلاف ہوگی. ان دہشت گردوں کے خلاف ہوگی جنہوں نے پاکستان کے اندر 60,000 لوگوں شہید کیا, جنہوں نے مسجد, مساجد, امام بارگاہوں کے اندر تباہی مچائی ہے, نہ کہ سیاسی لوگوں کے خلاف. ہاں یہ ضرور ہوا کہ اس آپریشن کی وجہ سے ایم کیو ایم افیکٹڈ ضرور ہوئی ہے, ایم کیو ایم کے لوگ لاپتہ ہوئے اور ہماری ریزرویشن ضرور ہیں اس پر. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کراچی پاک ہو. کراچی پاک ہوگا تو یقیناً لوگ وہاں سکون سے رہیں گے. اور اسی پہ بات کریں گے. ایک بریک لوں گا میں, کوئی نہیں چاہے گا. اب تو باہر کے جرائد جو ہے وہ بھی لکھنا شروع کر دیا انہوں نے کہ راحیل شریف صاحب نے اگر ریٹائرمنٹ لے لی تو کراچی آپریشن سے لے کے ضرب عزت تک سب کمپرومائز ہو جائے گا. کس بنیاد پہ یہ غیر ملکی جرائد یہ بات کہہ رہے ہیں اور کیا واقعی اس کو سیریس سننا چاہیے؟ اپنے پینل سے ضرور پوچھیں گے اس پروگرام میں ایک بریک کے بعد. ویری وارم ویلکم بیک ٹو دس شو. کرپشن کی بات ہو رہی تھی. پاکستان کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو افتخار چودھری صاحب ہے, ان کو جو گاڑی دی ہے حکومت نے بلٹ پروف, یہ رولز کی وائلیشن ہے, یہ غیر قانونی ہے, یہ انلیگل ہے. اور اس مد میں جو عام آدمی ہیں یعنی میں اور عوام, ان کا کوئی 4 ملین جو ہے وہ خرچ ہو چکا ہے اور یہ گاڑی اب تک افتخار چودھری صاحب کے پاس ہے اور حکومت جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی گاڑی واپس کس طرح لے. گراس وائلیشن. لطیف کھوسا صاحب کرپشن کی بات کر رہے ہیں. افتخار چودھری صاحب کو اتنا قانون کی دھجیاں اڑا کے PMLN کی گورنمنٹ کو یہ گاڑی دینے کی کیا ضرورت تھی, اور اتنے ملینز کا خرچہ اس پہ ہو رہا ہے اور ٹیکس پیئرز کی اماؤنٹ سے ہو رہا ہے, ناجائز, غیر قانونی. افتخار چودھری صاحب کو تو خیر ٹریک ریکارڈ ہے مبینہ طور پہ غیر قانونی گاڑیوں کے حوالے سے, ان میں کیس بھی بنا تھا, لیکن گورنمنٹ کی کیا مجبوری ہے ایسی؟ کامران آپ کو خیر اگر ذرا تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو ماشاءاللہ ارسلان افتخار صاحب ان کے بہت ہونہار جو فرزند ارجمند جو گریڈ 18 میں 35,000 تنخواہ لیتے تھے وہ یکدم ارب پتی بن گئے. انہوں نے وہ نوکری چھوڑ دی. تو اس پہ جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا, ہم نے نیب کو بھیجا, نیب کے چیئرمین تک کو فارغ کر دیا گیا, سپریم کورٹ نے کر دیا. تو باہر کے میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو انہی سے پوچھئے گا پاکستان مسلم لیگ نواز کے. یہ اپنے اس وزیر کو جس نے برملا آپ نے ویڈیو چلائی اور جس نے کہا وزیر اعلیٰ صاحب کے خادم اعلیٰ کے نام کے پیسے لیتے ہوئے ساری دنیا نے دیکھا, وہ بھی بدستور وزیر ہیں. تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو انہی سے پوچھئے گا. طلال چودھری صاحب بھی بہتر بتائیں گے اس بات کو. رائٹ. طلال چودھری صاحب, آخر ایسی آپ کی کیا مجبوری ہے کہ آپ نے قانون کی دھجیاں اڑائی ہوئی ہیں اور آپ نے ملینز اور ملینز ٹیکس پیئر کا افتخار چودھری صاحب کو پے کیے جا رہے ہیں, حتیٰ کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے کہہ دیا کہ غیر قانونی کام کیا آپ نے, اور ہم باتیں بڑی بڑی کر رہے ہیں کرپشن ختم ہوگی اس ملک سے. جی دیکھیں, میں کامران صاحب ایک آپ سے عرض کروں, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا جس کی وجہ سے حکومت کو بلٹ پروف گاڑی جو ہے وہ سابق چیف جسٹس کو دینی پڑی صرف 3 مہینے کے لیے. وہ اپریل 2014 کو ختم ہو گیا تھا سر.
میری عرض سنیں. اس کے بعد یہ دوبارہ ریٹ کر دی گئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور ابھی تک وہ پینڈنگ ہے. اسی لیے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ وہ اسی پہلے ہفتے فروری میں اس کو نپٹا دیا جائے. اور ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ اس طرح کے کام کرنے میں کہ بلا وجہ سے کسی کا جو استحقاق نہیں بنتا. Sir, he is a politician now. Even before becoming a politician, he has no right to get this car. جی آپ نے دے دی ان کو. بالکل آپ کی بات بجا ہے اور اس پہ سپریم کورٹ نے ایک حکم صادر کر دیا ہے اور انشاءاللہ جیسے ہی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے فروری کے پہلے ہفتے میں یہ کیس فارغ ہوگا, آپ فکر نہ کریں, اس کے گھنٹوں کے بعد وہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے آپ پہ اور پیپلز پارٹی پہ اور تحریک انصاف پہ. یار آپ نے کیسے لوگوں کے لیے تحریکیں چلائی ہیں, مطلب انصاف کی. میں تو حیران ہوں, یہ آپ کا کرائٹیریا ہے. دیکھیں میری بات سن لیں سر, میری پہلے پوری بات تو سن لیں. مشرف کو کنڈیم کریں آپ, آرٹیکل 6 لگائیں اس کے اوپر, وہ ایک سیپریٹ معاملہ ہے. لیکن افتخار چودھری یار ایک جج اگر ایک منصف کے اوپر فاسق ہونے کا پرسیپشن بھی آ جائے, اور جس طرح کے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس خود کہہ رہا ہے وہ خود غیر قانونی کام کروا رہے ہیں آپ سے. یار آپ بھی کر رہے ہیں اور وہ بھی کروا رہے ہیں. کیسے شخص کے لیے یار تحریک چلائی آپ نے؟ یہ کیا ملک ہے یار یہ؟ دیکھیں کامران صاحب, اگر آپ کے پروگرام اٹھا کے دیکھ لیے جائیں اس ٹائم کے, تو اس وقت آپ اور ہم سب جو ہیں وہ یہ ایک ہی کشتی کے سوار تھے. اور میں نہیں تھا, میں بالکل نہیں تھا. میں نے کہا جس شخص نے 6 سال مشرف کو میں میڈیا کی, سر مجھے نہ بات کریں, میڈیا کی میرا تو پرسیپشن یہ تھا جس شخص نے آپ کے لیڈر کے ڈاؤن فال کو, ان کے آؤٹ اسٹیشن کو جو ہے وہ انقلاب قرار دیا, وہ کس طرح جج ہو سکتا ہے؟ میرا تو یہ پرسیپشن تھا کہ he was wrong then he is wrong now. کامران صاحب بات سن لیں, اس وقت یہ عدلیہ بحالی کی تحریک تھی, یہ کوئی صرف چودھری افتخار بحالی تحریک نہیں تھی. ہاں اس عدلیہ بحالی تحریک میں انہیں فائدہ اس لیے ہوا کہ وہ چیف جسٹس تھے اس وقت اور ان کا بہت سارا دور باقی پڑا تھا. ہم نے کوئی ان کی محبت میں تحریک نہیں چاہی تھی, ہم نے تحریک پوری عدلیہ کو آزاد کرنے کے لیے چلوائی تھی. اور اگر آج ٹھیک ہے سر, مبارک, میں تو مبارکباد دے رہا ہوں, وہ تو لے لیں. کیا فرما رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں چلے مبارک کو آپ نے عدلیہ آزاد کرا لی, اچھی بات ہے, اچھی بات نہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. میاں نواز شریف کا لانگ مارچ نہ ہوتا تو پاکستان کی تاریخ اور طرح کی ہوتی. میں یہ نہیں کہہ رہا لانگ مارچ بڑا اچھا تھا جناب, لیکن ڈوگر کورٹس ہوتی, پھر اب گاڑی لے لیں واپس, پھر پی سی او گاڑی لے لیں, بھائی عوام کی گاڑی ہے, مبارکباد دینی بنتی ہے. طلال صاحب ایک لانگ مارچ اور واپس آئے گی, افتخار چودھری سے گاڑی لینے کے لیے, ورنہ نہیں لینی انہوں نے گاڑی نہیں دیتے وہ بھائی جان, گاڑی واپس. فروری کے پہلے ہفتے میں اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ کرے گا. سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے, میں نے آپ کو یقین دلایا کہ گھنٹوں میں گاڑی واپس آئے گی اور سب سے پہلی تصویر میں آپ کو بھیجوں گا. اچھا چلیں دیکھ لیں گے جناب. مراد سعید صاحب, واٹس یور ٹیک اس سارے معاملے پہ؟ دیکھیں کامران صاحب, جب ہم مغل اعظم کی تاریخ اور وہ دیکھتے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ جس کو کوئی کام دیتے تھے اور وہ کام سر انجام دیتا تھا تو جو شہنشاہ صاحب ہوتے تھے وہ کیا کہتے کہ آپ یہ لے لو. ان کو بلوچستان حوالے کر دیا, بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین لگا دیا اس کو, ان کے صاحبزادے کو. لطیف کوسا صاحب ہمیشہ ایک بات کرتے ہیں کہ 11 مئی کا جو الیکشن تھا وہ آروز نے کروایا اور آروز کا الیکشن تھا. تو آروز کا الیکشن ہونے کی وجہ سے جو افتخار چودھری نے ان کے لیے جو خدمات انجام دیے تو اس کا تو صلہ بنتا تھا, وہ صلہ دے رہے ہیں. جب ہم یہاں پہ آج بات کر رہے ہیں کہ بہتری آئی ہے تو فائنینشیل کرپشن کے ساتھ ساتھ فائنینشیل کرپشن کے ساتھ ساتھ یہاں پہ گورننس کے ایشو, یہاں پہ ہمارا سوشل جو کرپشن ہے, یہاں پہ پولیٹیکل کرپشن ہے, یہاں پہ اپنی اختیارات کو ناجائز اس طرح استعمال کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ پرائم منسٹر صاحب اس کے بالکل ویسی ذمہ دار ہے. ویسے بڑی معذرت کے ساتھ مراد صحیح صاحب جوش میں تو آپ بول رہے ہیں, اس وقت تو آپ کے لیڈر بھی یہی کہتے پھرتے تھے کہ کسی پہ ٹرسٹ نہیں سوائے افتخار چودھری کے. الیکشن ہار گئے, اب آپ تو آپ نے پلٹا مار لیا. میں جواب دے دوں, کامران صاحب اس جرم میں بھی شریک تھا. ہم نکلتے تھے لانگ مارچ میں, دونوں پہلے کفارہ ادا کریں اس کا جرم جو آپ نے تسلیم کیا, ہم اسلام آباد آتے تھے. لیکن بات سنیں, ہمارا خواب کیا ہے, کیونکہ تحریک انصاف کی پارٹی ہے, معاشی انصاف سے عدالتی انصاف تک ہم سمجھتے تھے اس وقت کہ ایک سمبل بن گیا تھا یہ آزاد عدلیہ کا. کوئی افتخار چودھری کے لیے نہیں نکلا تھا, اور ایک سوراخ سے 2 بار تسلی ہو گئی نا, تسلی ہو گئی. اور کھوسا صاحب کی تو مجھے فوٹیج یاد ہے, کھوسا صاحب نے تحریک میں سر پھٹوایا ہوا ہے افتخار چودھری صاحب کے لیے. اس پہ آتا ہوں بھی میں, ہمدردی کا اظہار دوبارہ کا. افتخار چودھری کے لیے نہیں کامران صاحب, افتخار چودھری کے لیے نہیں, آزاد عدلیہ کی ایک خواب تھا ہمارا. اب تو آپ نے یہی کہنا ہے نا, اب آپ یہی کہیں گے آپ کا یہی ایک ہے نا وہ جو آپ کا سیف ایگزٹ ہے. نہیں کامران صاحب
کامران صاحب اس سے آپ اختلاف آپ کے لیڈر کہتے ہیں کہ ایک بندے نے پورا الیکشن چرا لیا افتخار چودھری صاحب نے، اب آپ کہتے ہیں ایک بندے کے لیے تحریک نہیں تھی، کامران صاحب میرے خیال اس میں بات کرتے ہیں ساجد بھائی، میں آپ سے اس لیے بات کر رہا ہوں. کامران صاحب افتخار چودھری کے لیے کوئی نہیں نکلا تھا، میڈیا تھی، اسٹوڈنٹس تھے، پوری تحریک چلی تھی، وہ آزاد عدلیہ کے لیے نکلے تھے، سب کو آپ لوگوں نے مس گائیڈ کیا ہوا ہے، اس کے لیے نکلے تھے. بالکل ٹھیک ہے نہیں نہیں آپ یہ نہیں فیصلہ تو نہ کریں نا کامران صاحب. میرا یار تجزیہ آپ کے متعلق، آپ لوگوں کے متعلق، آپ ایک شخص کے لیے نکلے تھے، ٹھیک ہے آپ نکلے تھے پوری آزاد کے لیے، آپ کی تجزیے کا میں احترام کرتا ہوں جی، لیکن اختلاف کرتے ہیں، آپ کی رائے سرانکوں پہ، آپ کی تحریک غلط ثابت ہوگی، اختلاف رکھتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے، تحریک غلط ثابت ہوگی چاہے پورے انسٹیٹیوشن کے لیے تھی. ساجد بھائی میں یار آپ ساجد صاحب کو بندہ اگر میرے خیال میں اس تحریک کی حمایت نون لیگ نے اس لیے کی تھی کہ چودھری افتخار صاحب کو پرویز مشرف صاحب نے ہٹایا تھا، تو بغض پرویز مشرف میں میرے خیال میں انہوں نے اس تحریک کا ساتھ دیا، ورنہ کوئی اصول پاکستان کے اندر نہیں ہے. پاکستان کے پولیٹیکل لوگوں کے اندر اگر اتنے اصول ہوتے تو پاکستان کے اندر آج انصاف ہوتا، آج ایمانداری ہوتی، آج لوگوں کو ایمانداری کے ساتھ اپنے مسائل حل ہو رہے ہوتے. کہ وہ فاسق ہونے کے، کرپشن کے، اس کی بیٹے پہ، اس ملک میں کرپشن کس طرح ختم ہو سکتی ہے؟ میرے خیال میں آپ ٹرانسپیرنسی کی عقل پہ حیران ہوں. میرے خیال میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب ارسلان افتخار کا کیس سپریم کورٹ میں گیا تھا اور وہ وہاں سے مائنس ہو گیا تھا، کہ جب وہ خود منصف تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ میں اس کیس کو نہیں دیکھوں گا، لیکن 3 جج انہوں نے بٹھا دیے تھے. میرے خیال میں اس کا فیصلہ ایمانداری کے ساتھ نہیں ہو سکا. کھوسا صاحب، یہی وجہ ہے کورٹ رومز میں کرپشن کم ہوئی ہے. کھوسا صاحب آپ تو بار بھی ہیں، بینچ بھی ہیں جناب، بار ہے، سوری بینچ کیا گیا میں. یار پہلے میں آپ کو اپنے سر پھٹنے کی بات بتا دوں کہ ہم نے سر اس لیے نہیں پھٹوایا تھا کہ افتخار چودھری کو بحال کروایا جائے، مشرف کو فارغ کرنا تھا. اس ملک میں جمہوریت کے لیے، اور سب سے زیادہ نعرہ ہم لگاتے تھے گو مشرف گو کا. آپ اگر دیکھ لیں سارا دیکھ لیں تو مقصد یہ تھا کہ عوام کو ان کا حق واپس دلانا اور عوام کو مقتدر کرنا مقصود تھا. یہ ظاہر ہے اس کے نتیجے میں یقیناً افتخار چودھری کو بحال ہوا اور عدلیہ ساری ہمارا خیال تھا. لیکن اگر ایک شخص جو ہے بعد میں آپ کا بٹرے کرتا ہے اس آئیڈیل کو، جس آئیڈیل کو اسے موقع ملا تھا سنوارنے کا، بدقسمتی سے اگر اس کو وہ نہیں کر پایا تو اس میں ہمارا قصور یا کسی اور میرے ساتھی جو بیٹھے ہوئے ہیں ہم سب نے اس میں حصہ لیا. لیکن یہ تو اب بدقسمتی ہے نا کہ آپ دیکھیں کہ پھر ہم نے اس کا محاسبہ نہ لیا، اور پھر جو جس انداز سے اس نے یہ الیکشن کو مینیپولیٹ کیا ہے رزلٹ کو، آپ سوچ نہیں سکتے کہ کیا کچھ ہوا. انہوں نے نہ صرف یہ کہ جب جو ہے چیف الیکشن کمشنر یعنی بھائی فخر الدین جی ابراہیم صاحب باہر گئے تو جو ایکٹنگ تھے ان سے انہوں نے جوڈیشل پالیسی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک جو ہے وہ اپوائنٹ کر دیے آروز جوڈیشل آفیسرز. حالانکہ جوڈیشل آفیسرز سارے انہوں نے ایگزیکٹو سے وڈرا کر کے، اور یہ فیصلہ ہوا تھا جوڈیشل پالیسی میں کہ کسی ایگزیکٹو ڈومین میں کسی جوڈیشل آفیسر کو نہیں لگایا جائے گا، تفویض نہیں کیے تھے. میں اٹارنی جنرل تھا، میرا جو رجسٹرار تھا وہ سیشن جج تھا، وہ ریکال کر لیا گیا تھا اس پالیسی کے تحت. تو اس لیے یہ تو جس طرح سے انہوں نے مینیپولیٹ کیا الیکشنز کو، اس کا سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلٹ پروف گاڑی اس لیے کوئی ان سے واپس نہیں لے گا. یہ بات ہے اصل. طلال چودھری صاحب اس کے بعد گاڑی تو واپس ہی لے گئے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے وہ ہیں کیا لفظ بولا جائے. کامران صاحب یہ اپنے گریبان میں نہیں جاگتے. درجہ چہارم کی نوکریوں سے لے کے کیا چیز انہوں نے نہیں بیچی، قوم نے سزا تو انہیں دینی تھی. اب ایک چیز جسٹس فلانے پہ ڈال دے. عمران خان نے کہا تھا کہ آروز جو ہے وہ جوڈیشل افسران لگائیں، تاریخ صحیح طرح بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے جوڈیشل کمیشن میں کھوسا صاحب بھی جاتے رہے، میں تمام اس کی تاریخوں پہ جاتا رہا ہوں. کیا بات تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہاں کوئی پھر ایویڈنس نہ دے سکی. پھر سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ الیکشن بالکل کلیئر تھا، تو الیکشن کو اس میں نہ لائیں. یہ الیکشن کو اس میں لا کر اب دیکھیں نا. اگر طلال صاحب ایک بات بتائیے، یہ بات موضوع کی طرف چلا گیا. آپ یہ بتائیے، آپ نے تحریکیں وغیرہ چلائی ہیں، آج ہم کرپشن پہ بات کر رہے ہیں نا، اس کے بعد لوئر کورٹ جہاں سب سے پہلے مقدمہ جاتا ہے، آپ ایمانداری سے بتائیے، دل پہ ہاتھ رکھ کے، وہاں کرپشن کم ہوئی کیا؟ جس کے لیے تحریک چلائی آپ نے وہاں پر مقدمے کم ہوئے؟ ریڈرز کی رشوتیں ختم ہوئی؟ ججز کی مبینہ رشوتیں ختم ہوئی؟ آپ بتائیے. پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں لوور کورٹس ہوں یا پولیس ہو یا ریونیو، یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کرپشن ابھی باقی ہے. کرپشن کے ابھی جڑیں بہت دور تک ہیں. مگر یہ جو رپورٹ آئی ہے اس میں کم از کم اس بات کا اعادہ ضرور کیا گیا ہے، یا اس بات کو ضرور بتایا گیا ہے کہ پاکستان پہلے سے بہتر ہوا ہے.
पाकिस्तान को कोई ये भाई तो साहब नहीं कह जजेस दिया में गया कि करप्शन कम बिल्कुल हुई साफ हो गया। लोअर कोर्ट की खास तौर पर बात इसके कर रहा लिए हूं। तलाल भाई आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया, मैं मेरे ख्याल में देखिए जो पाकिस्तान की तारीख, मेरे ख्याल में जो पाकिस्तान की तारीख हमें बताती है, जो केसेस भी अदलिया के अंदर हाई कोर्ट, लोअर कोर्ट और जो दीगर कोर्ट में जाते हैं, मेरे ख्याल में वहाँ लोग रुल जाते हैं। वहाँ जिनके केस चलते हैं उनको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा सब्र चाहिए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र चाहिए, यानी इतने लॉन्ग पीरियड हो जाते हैं कि उनकी उम्रें निकल जाती हैं, उनको इंसाफ नहीं मिल पाता मेरे ख्याल में। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये तमाम जिम्मेदारियां हुकूमत का आप अभी लाहौर आए हैं किसी काम के लिए? जी बिल्कुल, आज अल्ताफ साहब आपको कोर्ट में बिलीव है वैसे कि वहां पे करप्शन नहीं होगी और आपको इंसाफ मिलेगा? देखिए मेरे ख्याल में ये अनोखा केस है कायद तरीक अल्ताफ भाई का, कि इस केस के अंदर इतने बड़े रहनुमा अमीर कायद पर कि जिसने पाकिस्तान आर्मी को सपोर्ट किया, जिसने तालिबान की खुलेआम मुखालफत की, उस शख्स का केस, उस शख्स की जबाबंदी कर दी गई और तहरीर पर पाबंदी लगा दी गई। उसकी बुनियादी वजह यह है कि देखें, आप गाली की बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल में कराची के अंदर MQM के सैकड़ों हजारों कारकुनान हमारे गए हैं, और जब कोई मारा जाए तो अल्फाज बिन इंसान है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर अदलिया से भी गलती हुई है, पाकिस्तान के अंदर हुकूमत से भी गलती हुई है, पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट, पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट से गलती हुई है, और पाकिस्तान के अंदर फौज से भी गलती हुई है। तो इंसान खता का पुतला है। तो आप इस बात को भी लेंगे कायद तरीक अल्ताफ भाई सॉरी भी कर चुके हैं, अगर कहीं गलती हुई है तो उसको सॉरी भी किया। सुन लें, जब 9/0 पे रेड हुई तो अल्ताफ हुसैन साहब ने खुद कहा, लोग पकड़े गए कि ये टेररिस्ट लोग जो MQM में शामिल हुए हुए हैं, ये खुद को अपने MQM से अलग क्यों नहीं कर लेते? उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया कि टेररिस्ट शामिल होगा। डॉक्टर शकील ओज, इसकी जिम्मेदारी कत्ल की तालिबान और अल-कायदा ने ली थी, इसके इल्जाम में MQM का कारकुन पकड़े गए। मंजर इमाम, जिसको ओन किया था तालिबान ने कि हमने कत्ल किया इसको, साजिद कुरैशी MP है, MQM के MP हैं, उनको तालिबान ने कत्ल किया। FIR MQM के कारकुन पर कत्ल। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे साथ तो ज्यादतियां हो रही ना, आप इल्जाम लगा रहे हैं और वक्त और प्रूफ भी करते हैं। आपको याद होगा हकीम सईद के दम पर डाला गया था, बाद में प्रूफ वो नहीं हुआ, आपने गवर्नर राज लगा दिया, MQM के कारकुन फंसी जुगनू कत्ल कर दिया, और ना जाने कितने लोग उस वक्त शहीद कर दिए गए, पकड़े गए उस केस के अंदर। लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने प्रूफ किया कि उसमें MQM इन्वॉल्व नहीं थी। तो हमारे यहाँ रीति है कि पहले इल्जाम लगा दिया जाता है, मारा जाता है, कत्ल कर दिया जाता है, गिरफ्तार कर दिया जाता है, और बाद में प्रूफ होता है तो सॉरी कर लेते हैं। बिल्कुल ठीक है, मैं एक ब्रेक ले रहा हूँ, लेकिन इस पे छोड़े जा रहा हूँ आपको कि आर्मी चीफ आज कराची गए हुए थे, उन्होंने कहा कि आखिरी क्रिमिनल के खात्मे तक वहां से पहुंच नहीं जाएगी। बड़ी अच्छी बात, बस फिर तो बात ही खत्म होगी, फिर झगड़े कोई नहीं। ब्रेक लेंगे जी। न्यूज करप्शन पे आज हम बात कर रहे थे, जब तक साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब से PMLN की गवर्नमेंट ये नाजायज गैर कानूनी अवाम के माल पे डाका मारने वाली बुलेट प्रूफ गाड़ी वापस नहीं लेगी, सब फजूल है। ये 9 पॉइंट्स नीचे 9 पॉइंट्स ऊपर आम आदमी देख रहा है कि एक चीफ जस्टिस है, एक उसको एक्स चीफ जस्टिस को गैर कानूनी आपने सरमाया जो है लुटा दिया है, और ना आपको कोई पूछने वाला है और ना कोई उसको पूछने वाला है। तो जब ऊपर से करप्शन के ये मीनार खड़े होंगे तो नीचे वाला आदमी जो है उसके लिए तो बड़ा इजी है करप्शन करना। जब ऊपर वाला माल बना रहा तो नीचे वाला भी करेगा। ये सबसे बड़ा मैसेज है। देखते हैं गवर्नमेंट कब चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से गाड़ी वापस लेती है, और उनके जो पिछले इल्जाम हैं वो भी उन पर बहुत से लोगों के नजदीक सही होते नजर आ रहे हैं। करप्शन को लेकर मे भी गलत भी हो, लेकिन तासुर फिर यही बनता है। कल तक के लिए दीजिए इजाजत।